बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम द रिपोर्टर में साबिर शाकिर और चौधरी गुलाम हुसैन साहब की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज हमारे पास ख़बरें काफ़ी सारी हैं और उनमें से सबसे अहम तरीन ख़बर दो ख़बरें हैं। एक तो है मोटरवे ज़्यादती केस, और अब मालूम है कि उसको मोटरवे ज़्यादती केस नहीं कहना चाहिए, उसको गुजरपुरा ज़्यादती केस कहना चाहिए, क्योंकि अभी कौमी असम्बली के इजलास में वफाकी वज़ीर मवासलात सईद मुराद ने बताया कि ये मामला मोटरवे की हदूद में नहीं हुआ। तो दूसरी ख़बर हमारे पास होगी जनाब वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद। जी हाँ, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के रेड जोन में एक एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जहांगीर अवान साहब की पिटाई की गई, उनको ज़ख्मी किया गया, ज़दोकोब किया गया और उनको FIR दर्ज करवाने के लिए अपने ही कोलीग से रजू करना पड़ा। और अब इत्तला आई है कि अब से कुछ देर पहले FIR दर्ज कर ली गई है। उसकी सारी भी डिटेल लेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में राजा ज़हूर साहब होंगे जो कि उनकी वकालत कर रहे हैं इस वक्त, और जहांगीर अवान साहब की ये भी होंगे हमारे साथ। और दूसरा जनाब कोशिश करेंगे कि वफाकी कह रहा हूँ सूबाई वज़ीर इत्तलात व नशरियात फयाज़ चौहान साहब को भी सुना जाए कि वो सारे वाक़े पे क्या कहते हैं, ख़ास तौर पे जो ख़ातून के साथ ज़्यादती हुई, क्योंकि उसमें अहम पेशरफ्त हुई है। सबसे पहले जनाब ख़बर लेते हैं ताज़ा। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदा ख़ुसूसी लाहौर से नईम हनीफ साहब। नईम साहब, ज़रा बताइएगा कि अब तक की डिटेल्स क्या हैं। और सुना है कि शफ़क़त साहब गिरफ़्तार हो चुके हैं, साहब तो नहीं कहना चाहिए, उस मुजरम दरिंदे को शफ़क़त गिरफ़्तार हो चुका है, और आबिद जो दूसरा मरकज़ी मुल्ज़म है, पुलिस उसके गिरद पहुंच चुकी है, घेरा तंग किया हुआ है और उसको गिरफ़्तार करने की कोशिश की जा रही है। उसकी लोकेशन अभी नहीं बताई जा रही। ज़रा बताएंगे अब तक की क्या डेवलपमेंट्स हैं? जी बिल्कुल, इस केस में जो है वो बड़ी अहम पेशरफ्त हुई हैं आज के दिन में, बल्कि रात से पुलिस को काफ़ी बड़ी कामयाबियां मिलना शुरू हुई हैं। सबसे पहले वकारुल हसन जिसने सरेंडर किया खुद को कल CI मॉल्टन ने, और उसी की जो है वो बयान पर और उसी की निशानदही पर पुलिस पहुंची शफ़क़त तक। शफ़क़त को कल रात को दीपालपुर से CTG ने गिरफ्तार किया और उसे लाहौर लाया गया। शफ़क़त ने इब्तदाई जो उसका बयान था उसी में ही तस्लीम कर लिया था कि वो इस वाक़या में मुलव्वस है, और आबिद उसके साथ था, और उसने पूरी तफसील से भी आगाह किया कि किस तरह से इस कार की उन्होंने रैकी की। आधा घंटा तकरीबन वो वॉच करते रहे दूर रह के कि ये खातून वाकई में अकेली है, इस गाड़ी में कोई मर्द तो नहीं है, इस गाड़ी में बच्चों के अलावा कोई और तो नहीं है। इतने इंतजार के बाद जो उसका पेट्रोल का इशू था वो तो सॉल्व नहीं हो सका, लेकिन वो बदकिस्मत खातून जो है वो दरिंदगी का निशाना बन गई इन दरिंदों के हाथों, और ये अफसोसनाक वाकया सामने आया। और जो मरकजी मुलजिम है, असल में साबिर साहब ये जो सूरत हाल सारी बन रही है, ये सिर्फ दो लोग नहीं है, ये पूरा एक मुनज़्ज़म गैंग है जो कि पिछले 10-12 साल से ये तकरीबन यही लोग मिलके आपस में वारदातें कर रहे हैं। कभी किसी इलाके में वारदात करते हैं, फिर ये कभी दीपालपुर शिफ्ट हो जाते हैं, कभी ये जो है वो शेखुपुरा के इलाके में घर लेके रहना शुरू कर देते हैं, कभी करोल घाटी दरियाए रावी के अंदर तक इनके जो है वो अड्डे बताए जा रहे हैं। और जब ये मफरूर होते हैं तो ये कच्चे के इलाके में पनाह लेते हैं, जहां से इनकी गिरफ्तारी जो है वो उस तरह से नहीं की जा सकती इससे पहले भी, और बहुत से मुकदमात से ये लोग बाहर आ चुके हैं। साबर साहब, थोड़ा सा मैं आपको बताता, जो 2002 में एक वाकया हुआ था, मुख्तारा माई केस हुआ था, वो भी एक इज्तमाई जो है वो दरिंदगी का वाकया था। और आज जो है अगर आप चेक करें तो वो 4 में से 3 मुल्जमान जो हैं वो बरी हो चुके हैं बाइज्जत, और वो दंदनाते फिर रहे हैं, और सिर्फ एक मुल्जम को उसमें सजा हुई, जबकि इज्तमाई ज्यादती का वो वाकया था। उसके बाद यही जो आबिद अली है, और ये आपकी इतला बिल्कुल ठीक है कि इस वक्त जो है आबिद तक पुलिस पार्टी पहुंच चुकी है, उसके गिर्द जो है वो घेरा बिल्कुल उन्होंने डाल रखा है, और उसको पैगाम भिजवाया गया है कि आबिद को कि तुम खुद को सरेंडर कर दो। तो इस वक्त ये सूरत हाल चल रही है। लोकेशन जो है वो इदारे जाहिर है कि इस वक्त शेयर नहीं कर रहे हमारे साथ, मगर आबिद की जो है वो उसकी जो लोकेशन है वो पुलिस को मिल चुकी है, और पुलिस उस लोकेशन के इर्द गिर्द इस वक्त मौजूद है, और बहुत जल्द ये खुशखबरी भी आ जाएगी। तो मैं जिक्र कर रहा था, तो पहले 6 माह में 1400 क्या इनको जिंदा गिरफ्तार करने की हिदायत हैं या किसी भी सूरत में पकड़ने के अहकाम हैं आबिद को? देखिए साबर साहब, ये बड़ा ही
अहम सवाल है और इस वक्त ये बड़ा ही कठिन मरहला भी है। इस तरह का जो जुराइम पेशा दरिंदा है ज़ाहिरी बात है हौसले से भी लेस होगा और इस सारी सूरत हाल में वो अपनी पूरी तैयारी के साथ ही कहीं पनाह लिए हुए होगा। तो अगर वो कोई मुजाहमत करता है, गिरफ्तारी नहीं देता और कोई सामने से कोई वार करता है पुलिस पार्टी पर, तो फिर नतीजा कुछ भी हो सकता है। फिर जो है रिजल्ट जो है वो भी कुछ कहना कबल इस वक्त होगा। मगर फिलहाल तो जाहिर है कि उसको गिरफ्तार करना मकसूद है, कानून के मुताबिक उसको सजा दिलवाना जो है मकसूद है और उस मुतासरा खातून को जो है इंसाफ दिलवाना जो मकसद है हुकूमत पंजाब का, हुकूमत पाकिस्तान का, इस मुल्क के इदारों का। तो सूरत हाल ये है। मैं आपसे अर्ज कर रहा था कि यहाँ पे 1499 वाकयात हुए हैं साबिर साहब पहले 6 माह में जिनसी तशद्दुद के। सिर्फ पंजाब की बात कर रहा हूं, सिर्फ पंजाब में 1499 वाकयात हुए हैं। 704 जो है वो बच्चों के साथ जिनसी तशद्दुद के वाकयात हैं और 700 तकरीबन 80 के करीब जो हैं वो बच्चियों के साथ ज्यादती के वाकयात हैं। ये पहले 6 माह की रिपोर्ट है। सिर्फ ये पूरे पाकिस्तान का डेटा है और लाहौर में तकरीबन 200 से ज्यादा वाकयात पेश आ चुके हैं। ये बताएं में मुलव्वस जो लोग हैं किस तरह से। नहीं, ये बताएं कि ये जो 1489 मुकदमा वाकयात हुए हैं इनमें से गिरफ्तार कितने हुए हैं? लोगों को गिरफ्तार भी हुए हैं? कोई ट्रायल शुरू हुआ है, नहीं हुआ? कोई ऐसा भी है आदाद शुमार हमारे पास? देखिए इसमें जो है वो तकरीबन मोस्टली गिरफ्तारियां भी हुई, मगर उसके बाद बहुत से लोग जमानतों पर रिहा हो चुके हैं। ठीक है, ज्यादा तादाद उन लोगों की है जो ऐसे वाकयात करने के बाद बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से आबद जो है उसने 2013 में माँ बेटी के साथ बर्बरियत की और पूरे 4 या 5 लोगों के साथ घर में दाखिल होके और उनके साथ ये सारा जो है वो दरिंदगी की। मगर आबिद उस मुकदमे से भी बरी हो चुका, बल्कि सुलह कर ली। इसमें बहुत जो अहम नुक्ता ये है कि वो कौन से अनासर हैं जो इनकी पुष्टपनाही करते हैं, जो इनकी सरपरस्ती करते हैं, और वो मुकामी पुलिस जो है वो आंखें क्यों बंद किए रखती है ऐसे अनासर के खिलाफ, और उन पर नजर क्यों नहीं रखी जाती, इनके खिलाफ प्रॉपर कार्रवाई क्यों नहीं होती और इनको इबरत का निशान क्यों नहीं बनाया जाता। तो हम जरा मुल्तान भी चलते हैं। मुल्तान में भी हमारे ब्यूरो चीफ मौजूद हैं जनाब यासिर साहब। यासिर साहब अस्सलाम वालेकुम। यासिर आपका आवाज़ आ रही है? जी आ रही है। आपको आवाज़ आ रही है साबिर साहब? जी बिल्कुल आ रही है। आप बताएं कि ये मालूम हुआ है कि जनाब ये तो पूरा एक गैंग है, पूरा गिरोह है, इनके पीछे बासर लोग हैं, इनको लुक आफ्टर किया जाता है, इनसे मुकदमात ख़त्म करवाए जाते हैं। ये सारी स्टोरी क्या है? देखिए साबिर साहब, इसमें एक बड़ी खौफनाक किस्म के हक़ाइक़ हैं। वो मतलब वक्त के गुजरने के साथ साथ ज़रूर मतलब जो हुकूमत की जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज हैं वो सामने लाएंगी, लेकिन कुछ ऐसे हक़ाइक़ हैं जो बिल्कुल आपके तवज्जो से हम नाज़रीन तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे। वो ये कि ये पूरा नेटवर्क जो है जिसके मुख्तलिफ हेड आउट्स हैं, जैसे छांगा मांगा के जंगल इनके हेड आउट्स हैं और दीगर जो अपर पंजाब, कसूर, पाकपतन और ओकाड़ा इनके जो घने जंगलात हैं उनमें इनकी हेड आउट्स है। और ये इंटरलिंक गैंग्स हैं। एक गैंग जो साउथ पंजाब से कार्रवाई करता है और जाके सीधा अपर पंजाब के उसके अंदर चला जाता है, वो इंटरकनेक्ट बीजी खान और राजनपुर के कच्चे के इलाकों से भी है। ये आपस में इनका इतना मरबूत और मुनज़्ज़म निज़ाम है कि ये अपने एरियाज में जहां भी इनके अगेंस्ट रियासत अगर थोड़ी सी कार्रवाई अमल में लाने की कोशिश करती है या पुलिस के शेर जवान जाग जाते हैं, अपनी कछारों से निकलने की कोशिश करते हैं, तो ये ट्रेवल करके दूसरे इलाकों में, दूसरे हेड आउट्स में चले जाते हैं। इसी वाकयात को लेके जो इंतहाई मुसद्दिका इतलात मौसूल हुई हैं कि इनके पास हर डिस्ट्रिक्ट की पुलिस जो फ्रीक्वेंसी को बेस्ड करने वाले वायरलेस सेट मौजूद हैं और जो कि इनके इंटायर जो पुलिस के डिपार्टमेंट से ही अंदर छुपी काली भीड़ों ने इनको मुहैया किए कि जहां जहां ये वारदातें करते हैं, ये प्लान करते हैं, उस एरिया की फ्रीक्वेंसी इनके वायरलेस कंट्रोल सेटों में मौजूद होती है ताकि इनको पुलिस की मूवमेंट का अंदाजा हो सके। तो इस बात का तो इम्कान आप इस बात से अंदाजा लगा लीजिए कि 2013 से अपनी रौनियत और बर्बरियत को सफाकी के साथ फैलाता हुआ ये गैंग है और पुलिस के हाथ नहीं आया। और जहां अगर पुलिस के हाथ, कानून के हाथ थोड़े से पहुंच गए तो उनके जो मुद्दईयान हैं उनको दबाव देके उनसे सुलह करवा ली गई। अब इस सुलह के भी 2-3 एलिमेंट है। उसमें कमजोर प्रोसिक्यूशन
اور پولیس ہی کی جانب سے جو مدعی مقدمات ہیں ان کو ڈرانا دھمکانا اور ان کو لائیو تھریٹس دینا کہ تمہیں یہ مار دیں گے، تم ان سے صلح کر لیں، ایک ایلیمنٹ یہ. اور دوسرا اس میں پولیٹیکل انفلوئنس ہے. آپ صرف عابد کے ہی مقدمات کو اٹھا کے دیکھ لیں کہ 7 ایسے واقعات میں جس میں اس نے زنا کا بھی ارتکاب کیا، ڈکیتیاں بھی کی اور رونیت اور فرونیت کا مظاہرہ کیا، اس میں یہ عدالتوں سے بری ہو گئے جسٹ بیکاز آف دیٹ کہ مدعی مقدمہ پیروی نہیں کرنا چاہتا یا اس نے صلح نامہ دے دیا. اس کے پس پشت اگر کوئی بھی غیر جانبدارانہ انکوائری سامنے اگر ہمارے آئے گی اور اللہ کرے آئے تو آپ کو لگے گا پتا کہ اس میں پولیٹیکل انفلوئنس بڑا زبردست قسم کا انوالو ہے اور خود پولیس کے ڈپارٹمنٹ سے لوگ اس میں ملوث ہیں. اب جو پولیٹیکل عناصر ہیں صابر صاحب، وہ کس طریقے سے ان کو یوٹیلائز کرتے ہیں کہ وہ علاقے کے اندر دیہاتوں میں چکوں میں اپنے مخالفین کو اپنی بات منوانے کے لیے یا ان کی سپورٹ حاصل کرنے کے لیے ان جیسے جو ہے پتھارے دار بدماشوں کا استعمال کرتے ہیں اور ان کے استعمال کے ذریعے ان کی چھوٹی چھوٹی جو ہے پیٹی کرائمز میں ان کو ڈرانا دھمکانا، ان کی گائیں بھینسیں چوری کروا لینا اور دیگر مقدمات شامل ہیں. جی چودھری صاحب، تینوں ہی فیلڈ کے مطلب کنگز ہیں، اتھارٹی ہیں رپورٹنگ پر. آج یہ واقعہ ہوا، خاتون جو ہے وہ بیان دینے کو تیار نہیں، اپنی آئیڈینٹی دے نہیں رہی، گواہوں کو وہ پہچاننے سے منکر ہیں، مدعی جن کا نام دیا گیا ہے وہ بھاگ گیا ہے، جو اس کو پیش کرنے والے صاحب تھے وہ بھی نہیں مل رہے. تو ان حالات میں ملزموں تک پہنچ بھی گئے ہیں تو آگے ان کو کیفر کردار تک کس طرح پہنچایا جائے گا. ایک نمبر 2، صابر شاکر صاحب، مجھے نہایت افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہاں بعض سیاسی گماشتے جو بڑے بڑے ناموں کے چھتری پتلے کام کر رہی ہیں، خاتون ہیں، ان کا گروہ اور ان سے جو پیسے لیتے ہیں وہ آ کے چینلوں پر، اخباروں میں اور نیٹ پر یعنی سوشل میڈیا پر ایک باقاعدہ پولیس اور فوج کے خلاف مہم چلا رہے ہیں کہ ان کے ساتھ وہ جی آپ کو نہیں پتا وہاں 4 پولیس والے بھی ساتھ تھے، وہ جی آپ کو نہیں پتا وہ فلاں والے بھی تھے، فلاں وردی والے بھی تھے. اور بھائی تمہارے اوپر لعنت ہے، تمہیں پتہ ہی نہیں ہے کیس کیا ہے کیا ہے. تمہارا کام ہے صرف پاکستان اور اس کے اداروں پر یعنی حملہ کرنا، ان کی کردار کشی کرنا اور عوام میں ان کی عزت و جو احترام جو پایا جاتا ہے اس کو نقصان پہنچانا. اس کا مجھے جواب آپ تینوں دے دیں. اس کا جواب میرا خیال ہے ہم راجہ صاحب سے لے لیتے ہیں کیونکہ ایڈوکیٹ ہیں ہائی کورٹ اسلام آباد میں، اور اب آپ کے اپنے مقدمے کے بارے میں تو ٹھہر کے پوچھتے ہیں. جی سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ نمبر 1 یہ صلح کیسے ہو جاتی ہے اس طرح کے معاملات میں؟ کیا یہ ٹیررسٹ ایکٹ نہیں ہے؟ اور کیا اگر کوئی فریق آ کے مدعی مقدمہ آ کے یہ کہہ دے کہ جی میری صلح ہو گئی ہے تو کیا عدالتوں کے پاس اختیار نہیں ہے کہ اس بات کو نہ تسلیم کریں اور اس کیس کو اون کریں اور اس کو آگے لے کے چلیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا شکریہ صابر شاکر صاحب، بڑا پرٹیننٹ کویسچن آپ نے کیا ہے. اب سب سے جو بنیادی بات ہے، جتنے بھی یہ فوجداری مقدمات ہیں یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ ورثے اسٹیٹ ہوتے ہیں. جی اب ریاست ہی ان کی ذمہ دار ہوتی ہے. جو انڈیویجول ہے اس کے پاس نہ وہ وسائل ہوتے ہیں، نہ وہ اختیار ہوتا ہے، نہ وہ لوگ اتنے خرچے کر سکتے ہیں. بنیادی طور پہ ریاست جو ہے یہ ذمہ دار ہوتی ہے ان مقدمات کی پیروی کرنے کے لیے. اب جو حالات چل رہے ہیں بڑی افسوسناک صورتحال ہے. میں زیادہ تر فوجداری پریکٹس کرتا ہوں کہ آپ حیران ہوں گے کہ پہلے تو ملزمان چالان ہی پراپرلی نہیں ہوتے. کیس کا 99% ستیہ ناز جو پولیس ہوتی ہے وہ اس طرح تفتیش کرتی ہے کہ تمام کا تمام کیس تباہ حال ہو کے عدالتوں کے سپرد ہوتا ہے. پھر اس میں جو دوسرا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ قانون میں ایسے حکم موجود ہیں جس کے جو لائرز ہوتے ہیں اور جو ان کا طریقہ کار ہوتا ہے وہ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور ملزمان بری ہو جاتے ہیں. پھر اس کا ایک اور پہلو یہ ہے کہ فوجداری مقدمات میں جو ہینیس اوفینس جسے ہم کہتے ہیں، جیسے گینگ ریپ کیسز ہیں، ریپ کیسز ہیں، مرڈر کیسز یا اس طرح کے اور چند ہینیس اوفینسز ہیں، ان اوفینسز میں بدقسمتی سے مدعی تو بیچارہ اتنا وہ ستم رسیدہ ہوتا ہے کئی حوالوں سے کہ وہ ان کی پیروی کر ہی نہیں سکتا. اب جو ریاست کے حصے کی ذمہ داری ہے ایڈمنسٹریشن آف جسٹس، وہ یہ ہے کہ وہ ریاست تو اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرتی.
جب مقدمہ عدالت کے اور جج صاحب کے سپرد ہوتا ہے تو میں عملی طور پہ یہ دیکھتا ہوں کہ اس مقدمے کا تقریباً ملزمان بری ہو چکے ہوتے ہیں اس میں اچھا راجہ صاحب یہ بتائیں کہ چلیں پولیس جو لے کے آتی ہے مقدمہ وہ خراب کر چکی ہوتی ہے تو ان کو بچانے والے بھی تو وکلا ہی ہوتے ہیں. ایک طرف آپ کھڑے ہیں, دوسری طرف جو کھڑے ہیں وہ بھی وکیل ہوں گے. تو کیا وکلا کی ذمہ داری نہیں ہے کہ کوئی اپنے طور پہ کوئی ایک ضابطۂ اخلاق بنا لیں کہ یہ چیزیں ہیں, ان پہ ہم فیس پہ نہیں جائیں گے بلکہ اس پہ ہم مقدمے کی نیچر کو دیکھیں گے, اور اگر ہمارا مقدمہ نہیں بنتا ہوا تو ہم مقدمہ بھی نہیں لیں گے, بلکہ اگر دوران سماعت اگر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ کا کلائنٹ ایک انتہائی مجرم پیشہ آدمی ہے تو آپ اس کلائنٹ کو فیور نہیں کریں گے اور عدالت کو کہیں گے کہ جناب اس کو سزا دیں. کیا ایسا کوئی کلچر نہیں ہو سکتا؟ لیکن سر یہ ایتھیکل باتیں, یہ قانونی باتیں نہیں. اب جو اخلاقی پہلو ہے اس کے علاوہ دیکھیں جو بنیادی ذمہ داری ہے ریاست کی, جب ریاست ہی بنیادی ذمہ داری پوری نہیں کر رہی تو جو انڈیویجول ہے, وہ لائر ہے, وہ کہاں تک پھر کھڑا ہوگا؟ چند لائرز ہیں جو ان چیزوں کو کنسیڈر کرتے ہیں, لوگوں کے مقدمات فری بھی کرتے ہیں. میں خود کئی کیسوں میں لوگوں کی بڑی ہیلپ کرتا ہوں, لیکن انفرادی جو حیثیت ہے اس سے کہیں زیادہ یہ ہے کہ آپ کا سسٹم پرفارم کرے. بدقسمتی یہ ہے کہ سسٹم اتنا بوسیدہ ہے اور جو طریقہ کار ہے عدالتوں میں وہ اتنا بوسیدہ ہے کہ آپ 3 سال پہلے ہونے والے مقدمے میں جو آئی وٹنس ہے اس سے یہ پوچھ رہے ہوں کہ جی اس وقت تو گواہ نے کون سے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور جو فائر کر رہا تھا اس کا منہ کس طرف تھا. تو یہ ساری چیزیں میں بھی یہ کورٹ میں دیکھتا رہتا ہوں, کورٹ رپورٹنگ کی ہے میں نے بھی. سپریم کورٹ میں بھی جب 15 سال بعد مقدمہ جاتا ہے یا 20 سال بعد جاتا ہے یا 10 سال بعد جاتا ہے, وہاں پہ بھی ایف آئی آر پڑھی جا رہی ہوتی ہے اور ایف آئی آر میں گواہوں کے بیانات کے تضادات کو ڈسکس کیا جا رہا ہوتا ہے. اور موسٹلی 99% جو مرڈر کیسز ہیں وہ یا تو لائف ہو جاتا ہے, کنورٹ ہو جاتا ہے لائف امپریزمنٹ میں. اگر لائف ہے تو وہ 14-12 سال میں اس کو کنورٹ کر دیا جاتا ہے. اور یہی چیزیں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ وقوع کے وقت 9:25 ہوئے تھے, ایف آئی آر 12:13 پہ کیوں ہوئی, گولی اس طرف سے آئی تھی یا اس طرف سے آئی تھی, گواہ نمبر 1 نے یہ کہا, گواہ نمبر 6 نے یہ کہا, یہ ساری چیزیں اس وقت ہو رہی ہوتی ہیں. تو ہمارے پاس جو فورینزک ایکسپرٹ ہیں ہم ان کو زیادہ جو سائنٹیفک ایویڈنس ہے اس سے مدد نہیں لے سکتے؟ سر آہستہ آہستہ دیکھیں لا تو ڈیولپ ہو رہا ہے, چیزیں آ رہی ہیں, فورینزک ہو رہی ہیں, ساری چیزیں اپنی جگہ پہ. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کے سسٹم میں ایک اے ایس آئی لیول کے آفیسر سے تفتیش شروع ہوتی ہے. اب ایک اے ایس آئی لیول کا آدمی جب چالان کر کے چالان جب میجسٹریٹ کے پاس یا سیشن کورٹ کے پاس آتا ہے اور ٹرائل شروع ہوتا ہے تو ذرا امیجن کریں کہ سپریم کورٹ کے محترم جج صاحبان کا آئی کیو لیول اور جو ایک اے ایس آئی تفتیش کر رہا ہوتا ہے یا ایف آئی آر درج, ایک حوالدار یا اے ایس آئی تفتیش کر رہا ہے یا ایف آئی آر درج کر رہا ہے, اس کا آئی کیو لیول اور وہ جو آنریبل کورٹ سن رہی ہوتی ہے ان کے آئی کیو لیول میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. مقدمات میں ڈیلے ہوتا ہے, ایویڈنس ٹیمپر ہوتی ہیں, چالان پراپرلی نہیں ہوتے اور بے شمار سکم ہیں, اور جو فورینزک ایویڈنس بھی ہے وہ بھی پراپرلی اس طرح کولیکٹ نہیں ہوتی. ایک اور بات بھی, چیف جسٹس آف پاکستان بھی اس پہ کنسرن شو کر چکے ہیں. ہر روز وہ بھی بیچارے بولتے رہتے ہیں عدالت میں, آبزرویشنز دیتے رہتے ہیں, ریمارکس دیتے رہتے ہیں, جو سوسائٹی کا برا حال ہے وہ بتاتے رہتے ہیں. خاص طور پر اس مقدمے کے بارے میں بھی جو گجر پورہ کا ہوا, آج لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے پاس بھی یہ مقدمہ تھا. انہوں نے جو گفتگو کی ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. سمجھ نہیں آتی, معاشرہ رول آف لا کے بغیر نہیں چل سکتا. چیف جسٹس قاسم خان, ہر چیز ایک قانون کے تحت ہوتی ہے, کمیٹی نہ کھیلا جائے. عدالت نے آئی جی پنجاب سے تمام شاہراہوں پر سیکورٹی کا ریکارڈ طلب کر لیا. سینئر افسران روزانہ 2 گھنٹے پیٹرولنگ کریں. یہاں پولیس افسران گھر کھانا کھا رہے ہوتے ہیں اور وائرلیس کر دیتے ہیں کہ ڈیوٹی پر ہیں. چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں بالکل بات درست ہے, ملزمان کو گرفتار کر کے قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے. چیف جسٹس قاسم خان, ماورائے عدالت قتل نہیں ہونا چاہیے. چیف جسٹس قاسم خان, سی سی پی او آج آپ ہیں, کل کوئی اور ہوگا, ہمیں اسے ادارے کے طور پر ہی دیکھتے ہیں. اب جو حالات بن گئے ہیں عدالتوں کو زیادہ اہم کردار ادا کرنا ہوگا.
اب جب چیف جسٹس آف سپریم کورٹ بھی مان رہے ہیں, چیف جسٹس آف ہائی کورٹس بھی یہ بات مانتے ہیں, آپ بطور وکیل مان رہے ہیں, تو پھر یہ سسٹم کس نے ٹھیک کرنا ہے اور کیسے ٹھیک ہوگا؟ ورنہ کوئی ایک مقدمہ آتا ہے میڈیا میں, ذرا تھوڑا سا غبار نکلتا ہے, وہ اس مقدمے کو اسپیشلی ٹریٹ کر دیا جاتا ہے, ورنہ پھر آپ کے کلائنٹ بھی ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہیں, وہ بھی کل جو کچھ ان کے ساتھ ہوا وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں. تو یہ سسٹم کس نے ٹھیک کرنا ہے؟ دیکھیں سر, یہ سسٹم تو ٹھیک کرنا ہے ہم سب نے مل کے. اس میں ہماری جو لائر کمیونٹی ہے اس کی بہت بڑی ذمہ داری ہے, جج صاحبان کے اوپر بھی بہت بڑی ذمہ داری ہے, اور جو ہماری حکومت اور ریاست ہے اس کی بھی بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ یہ تمام جو اس سسٹم کو چلانے والے لوگ ہیں, جب تک وہ ایک ایجنڈے کے اوپر ایگری نہیں ہوں گے کہ ہم نے لوگوں کو انصاف دینا ہے, ڈسپنسیشن آف جسٹس کرنی ہے اور اس کی کاسٹ کم کرنی ہے, اور اسپیشلی جو کیسز کورٹس میں پڑے ہوئے ہیں ان کی, اس وقت سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ کورٹس میں اتنے کیسز ڈمپ ہو چکے ہیں کہ یہ جو موجودہ سسٹم ہے یہ تو ان کو ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا. اگر آپ آنریبل کورٹس کے فیصلے اٹھا کے دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ پورے سال کی ڈسپوزل کتنی ہوتی ہے. ایک تو ڈسپوزل کتنی ہوتی ہے, ایک یہ ہے کہ ایف آئی آرز درج ہو جاتی ہیں, قتل تو ہوتے ہیں لیکن پھانسیاں نہیں ہوتی, اور جب کہا جاتا ہے کہ مجرموں کو پھانسی دی جائے تو یا تو کوئی بیرونی پریشر آ جاتا ہے کہ جی ایس ٹی پلس کا کہیں وہ جو تمغہ نا ہم سے چھین لیا جائے, یا پھر غیر انسانی حقوق کے علمبردار آ جاتے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب سے جب پوچھا گیا سر عام پھانسیوں کے بارے میں تو وہ کیا کہتے ہیں؟ جی پہلے بھی نواز شریف صاحب میں یہاں ایک سر عام پھانسی ہوئی تھی تو ختم ہو گئی. یعنی اس کا معنی یہ ہے قانون نہیں ہے نا, اس کا معنی ہے کہ ایگزیکٹو اختیارات ہیں حکمران کو. اگر وہ کسی کو سر عام پھانسی دینا چاہتے ہیں تو ایگزیکٹو اختیارات ہیں کہ اس پاکستان میں ایسا ہو چکا ہے, لیکن اس کے بعد اس کا تسلسل نہیں رہا ہے. چودھری صاحب یہ بتائیں کہ سر عام پھانسی عبرتناک سزا اگر چند مجرموں کو دے دی جائے تو اس میں جو غیر انسانی حقوق کے علمبردار ہیں ان کا کیا جاتا ہے؟ جی نہیں, جب جرائم پیشہ لوگوں کے وہ عبرت کا نشان نہیں بنائیں گے, جیسے میں نے کہا کہ ہمیں تو اپنے دین کے اوپر دیکھنا ہے. جب اللہ تعالیٰ نے ایک فیصلہ کر دیا کہ ایک وہاں لوگوں کا مجمع موجود رہے جب سزا کیری آؤٹ کی جائے, یہ ایکسپلیسٹ آرڈرز ہے, اس سے ادھر ادھر نہ آپ ہو سکتے نہ میں ہو سکتا ہوں. یہ ان کی قانونی شگافیاں ہیں اور یہ اپنا مسلطوں کا شکار ہے. معاشرہ جو ہے درندوں کے رحم و کرم پر ہے, 22 کروڑ سے زیادہ آبادی ہے, اور اس میں یعنی چند ہزار ملزم اور مجرم جو ہے انہوں نے سب کو آگے لگایا ہوا ہے. آج ایک واقعہ ہوا ہے, کل اور ہو جاتا ہے, پھر پرسوں اور ہو جاتا ہے. یہ آپ کہتے ہیں یہ چین بنتی جاتی ہے اور کوئی پوچھنے والا نہیں. اس وقت جی کراچی میں ایک بلدیہ ٹاؤن کا واقعہ ہوا تھا, 250 معصوم محنت کشوں کو زندہ جلا دیا گیا, فیکٹری کو آگ لگا دی گئی, بلدیہ فیکٹری. اس کے بعد ایک لاہور کا ہمارے سامنے مثال موجود ہے, سانحہ ماڈل ٹاؤن, اس میں پولیس نے دن دہاڑے لوگوں کو شہید کیا, 100 سے زیادہ کو زخمی کر دیا, لیکن ابھی تک نہ کراچی والوں کو انصاف مل سکا, وہ مجرمان بھی دندناتے پھرتے ہیں. سانحہ ماڈل ٹاؤن ابھی تک وہ ایک شٹل کاک بنا ہوا ہے. اس کے بعد ایک 12 مئی کا بھی واقعہ ہوا تھا کراچی میں, بکلا کو اس وقت کے افتخار چودھری صاحب گئے تھے, معزول چیف جسٹس, ان کو بھی تک انصاف نہیں مل سکا. تو راجہ صاحب اگر یہ سب کچھ نہیں مل سکتا تو پھر سوسائٹی جو ہے اس میں تو پھر انریسٹ پیدا ہوگا, وہاں پہ تو لاقانونیت بڑھے گی, پھر اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ انسان خود بدلے لینے شروع کر دیتا ہے. جی بالکل آپ درست فرما رہے ہیں. ابھی یہ جو کیس ریسنٹلی کل شام کو ہوا ہے اسی کو دیکھ لیں. جی ہاں, راجہ صاحب کے بارے میں وہ جہانگیر امان صاحب. اب مسئلہ یہ ہے کہ قانون کہتا ہے کہ پرامپٹ ایف آئی آر ہو, جیسے کرائم ہو اسی وقت رپورٹ ہو, اسی وقت جا کے تو ایف آئی آر درج ہو. اب ایک واقعہ اسلام آباد میں شرح دستور کے اوپر ایک جج صاحب کے ساتھ پیش آیا, کل 7 بجے کے قریب کا یہ واقعہ ہے. قانون کی منشا یہ ہے کہ آپ فوراً ایف آئی آر دیں, اور ہم ہر روز جج صاحبان کے سامنے یہ آرگو کرتے ہیں کہ اس ایف آئی آر میں ڈیلے ہے. آنریبل سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کی بے شمار ججمنٹ موجود ہیں کہ ایک منٹ کا ڈیلے جو ہے اس کو آپ ایکسپلین کریں گے کہ کیوں ڈیلے ہوا. اب اسی واقعے کو دیکھ لیں
کہ 24 گھنٹے بعد، اب پھر شام کے 7 بج چکے ہیں، جی ہاں ابھی میرے پاس یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ شاید ایف آئی آر درج ہو چکی ہے. جی ہاں، ابھی کچھ دیر پہلے ایف آئی کچھ آر دیر درج ہو پہلے گئی ہے. اب ایک معزز جج کے خلاف اگر یہ حالات ہیں، جو روز ہر چیز یہ خود سنتا ہے کہ جی ایف آئی آر میں ڈیلے ہے تو بیل بنتی ہے. اب پولیس کا جو میکانزم ہے جہاں سے آپ کا کرمنل جسٹس سسٹم ٹریگر ہونا ہے، اس کے ہی اگر یہ حال ہے کہ ایک جج جو ہے وہ اگر مدعی ہے اور اسے 24 گھنٹے تک ایف آئی آر نہیں ملے گی، تو آپ امیجن کریں کہ وہ ملزمان پکڑے کب جائیں گے، ان کا چالان کب ہوگا، پھر کوئی اگر فورینزک ہے تو فورینزک کلیکٹ کیسے ہوگی، پھر وہ رپورٹس کیسے آئیں گی. سو ہر طرف سے اگر آپ دیکھیں تو ہم سارے اس کے ذمہ دار ہیں، لیکن یہ بنیادی ذمہ داری ریاست کی ہے کہ ایک ڈیٹرنس کریٹ کرنے کے لیے اس سسٹم کو شارٹ اور سویٹ اور سمارٹ سسٹم بنائیں. ہم وکلاء جتنا میں سمجھتا ہوں وکلاء کوشش یہ اس کرتے میں ہیں. دفعات لگائی گئی ہیں جی کہ 337 ایف ہے، 337 اے ہے، 352 ہے، 506 ہے اور 34 ہے. تو اس میں کیا سزائیں ہو سکتی ہیں؟ ادھر میکسیمم 3 ایئرز ان کی پنشمنٹ ہے. تو کوئی سارے گرفتاری بھی offences ہوئی ہے اس کی. مقدمے میں کہ نہیں ابھی تک؟ میرے پاس جو اطلاع ہے جی کہ ایک جو ان کا ملازم ہے جو ان کے چودھری خرم صاحب کے ساتھ تھا، اس کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. وہ بھی میں بھی ایک خانہ پوری ہی ہو کہ چلیں کچھ فیس سیونگ کے لیے کہیں کہ جی ہم نے 24 گھنٹے بعد ایک بڑی کامیابی لی ہے اور کارروائی کی ہے. جو المیہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے اس سوسائٹی کو اگر ٹھیک کرنا ہے تو ہم نے پولیس ریفارمز کرنی ہے، ہم نے عدالتوں میں ریفارمز کرنی ہے، وکلاء صاحبان کی ٹریننگ کرنی ہے. یہ سی سی ٹی وی فوٹیج بھی موجود ہے جی کہ یہ ایک صاحب لینڈ کروزر سے اتر رہے ہیں اور گاڑی ہے، اس گاڑی میں جہانگیر اوان صاحب ہیں، ان کو ہٹ کیا گیا، ان کو مارا گیا، زد و کوب کیا گیا. اسی طرح کی ایک فوٹیج کوئٹہ میں بھی ہوئی. کوئٹہ میں ایک اسی طرح کی لینڈ کروزر نے ایک ٹریفک سارجنٹ کو، سپاہی تھا، اس کو فنا کر دیا تھا، اس کو شہید کر دیا تھا، اور وہ پوری دنیا میں فوٹیج دیکھی گئی. لیکن وہ مقدمہ عدم ثبوت کی بنا پہ وہ جناب باعزت بری ہو گئے، مسٹر رچگئی سو اینڈ سو. تو یہ فوٹیج بھی موجود ہے، تو کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ کل کو اس طرح کا یہ حال یہ بھی ہو؟ دیکھیں جی، جو حالات نظر آ رہے ہیں، ایک جو سرکاری ملازم ہوتا ہے اس کے اوپر اس کی ذمہ دار اسٹیٹ ہوتی ہے، اس کا ذمہ دار اس کا ادارہ ہوتا ہے، وہ ادارہ اس کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، اس کی گریوینس وہ ادارہ خود سنتا ہے، اس کی گریوینس کے اوپر اس کا جو بھی ادارہ ہوتا ہے، وہ کسی بھی ادارے میں کام کرتا ہے، وہ ادارہ اس کی گریوینس سنتا ہے، اس کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے، اور اگر اس کا کوئی رانگ فل ایکٹ ہے تو اس کے خلاف وہ ادارہ خود کارروائی کرتا ہے. تو وکلاء کیا کریں گے؟ اب یہاں جہانگیر اوان دیکھیں صاحب جی، وکلاء میں ایک جو سب سے اچھی بات ہے نا، جو مجھے اس پروفیشن میں سب سے اچھی بات لگتی ہے، وہ یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کے دکھ درد میں ضرور شریک ہوتے ہیں. اور جہاں پہ جج صاحبان کا بھی ایشو ہوتا ہے، ہمیشہ ہم نے جج صاحبان کا ساتھ دیا ہے، اور جج صاحبان کے ساتھ اگر زیادتی ہوتی ہے تو یہ بار کونسلز ہی ہیں جو وہاں پہ آواز اٹھاتی ہیں کہ جی یہ زیادتی ہو رہی. کئی ایسے کیسز ہیں جو سسٹم کی بار کونسل کی طرف سے کوئی آواز آئی، کوئی سپریم جی کورٹ بار کی الحمدللہ طرف سے؟ ہمارے تمام جو اسلام آباد کے، میں تو کہتا ہوں نہایت زبردست جو نمائندے ہیں، انہوں نے بڑی زبردست کل رات سے میرے ساتھ مل کے ایک جدوجہد کی. اور یہ جو ایف آئی آر ہے اس میں بار کا تعاون نہ ہوتا تو شاید اسلام آباد پولیس یہ ایف آئی آر درج نہ کرے. بالکل ٹھیک ہے جناب. یہ تھے راجہ ظہور صاحب جو تھے جناب ایک ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کو، ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج جہانگیر اوان صاحب کو کل ریڈ زون میں جناب ان کی پٹائی کی گئی، ان کی میڈیکل رپورٹ آئی اور 24 گھنٹے کے بعد ایف آئی آر درج ہوئی، اور ان کو اپنے ہی کلیگ کے ساتھ، یعنی کہ ایک منصف کو منصفی کے لیے، اپنے انصاف حاصل کرنے کے لیے ایک منصف کے پاس جانا پڑا. تو جناب یہ ساری سچویشن ہے. راجہ صاحب کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. ایک بریک کے بعد مزید خبروں کے ساتھ واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. آج قومی اسمبلی کے اجلاس میں لیڈر آف اپوزیشن شہباز شریف صاحب بھی جو زیادتی کیس ہے اس پہ انہوں نے بھی لب کشائی کی. اگر وہ کوئی اچھی سی مثال دے دیتے تو میرا خیال زیادہ بہتر تھا، لیکن کریڈٹ لینے کے چکر میں وہ کیا کہہ گئے ذرا سنیے. یہ موٹر وے چونکہ سیالکوٹ موٹر وے پہ یہ اندوناک واقعہ پیش آیا تو یہاں پر کہنا غیر مناسب نہیں ہوگا کہ یہ موٹر وے بھی الحمدللہ میاں نواز شریف کی سربراہی میں مسلم لیگ نون نے بنایا.
चौधरी साहब ये क्या कहना चाह रहे थे कि ये मोटर वे खुदा न खास्ता कोई अच्छी मिसाल दे देते कि मोटर वे हमने बनाई थी इसलिए ये ज्यादती का वाक़या हुआ? नहीं, ज्यादतियाँ तो हर तरफ लोग कर रहे हैं, जो ताकत में है वो अपना कानून, उनके घर की लौंडी है, वो जिसको मर्जी पामाल करते फिर रहे। ये तो कुछ वाक़यात हैं जो सामने आ गए हैं। आपने इनसे ये नहीं पूछा कि मरी में एक मशहूर चेन जो है, उनके जो मालकान है वो ख्वाजा आसफ के करीबी अजीज़ हैं, उन्होंने फैसलाबाद की एक टूरिस्ट फैमिली के साथ उनके बाजू तोड़ के और उनकी ख़वातीन की बेहुरमती की है। किस किस का रोना रोए? हर रोज़ वाक़यात हो रहे हैं। बात सिर्फ एक है कि यहाँ कानून की अमलदारी ख़त्म है, रेट ऑफ द स्टेट कमज़ोर है और हर बंदा अपना लुच तलन दे चक्कर च है और लोग जो है यानी जराइम पेशा और लुच्चे लफंगे और चोरों डाकुओं के रहमो करम पर हैं। ये है मेरा तबसरा। चौधरी साहब ये बताएं कि ये ज़ाहिर है एक मोटरवे बन गई है और पाकिस्तान बनाया था कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने, उनमें पाकिस्तान में जो कुछ फिर बाद में आने वाली लीडरशिप ने जो पाकिस्तान का हशर नशर किया, उसका ब्लेम हम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को तो नहीं देंगे कि जनाब कायद पाकिस्तान आपने बनाया था। तो ये जो चीज़ें हैं पॉलिटिकल लीडरशिप। अब आप मुझे ये बता दें कि भाई मोटरवे का क्या है ताल्लुक? जुर्म एक हुआ है, एक खातून है वो अपने बच्चों की तरह और बच्चों को साथ लेके बेहुरमती का शिकार हुई है। पूरी कौम की यही आवाज़ है कि वो मुजरम पकड़े जाए, उनको कैफरे करदार तक पहुँचाया जाए, उनको लटकाया जाए, उनको किसी किस्म की रूह रैद ना की जाए। मोटरवे उसने बनाया, इसने बनाया, वो चूँकि आप लाहौर के रहने वाले लिहाजा मेरे साथ है। ये क्या बात है? अब ज़रा एक और पॉलिटिकल स्कोरिंग सुन लें जनाब। CCPO के बारे में फरमा रहे हैं, जिन्होंने उसको लगवाया वो सीना तान कर उसके साथ खड़े थे, हमने इसको लगवाया। मकाफत अमल है कि फौरी एक ऐसा हादसा हुआ, उसका पूरा पोल खुल गया। आपको याद होगा कसूर में कौम की बेटी ज़ैनब के साथ जो जुल्म और ज्यादती हुई और उस वक्त हमारी हुकूमत थी, PTI की हुकूमत ने पॉलिटिकल पार्टी के तौर पर उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी उसको एक्सप्लॉइट करने की। वो जो शख्स था जिसने ये जुल्म किया था, बर्बरियत की थी, वो पकड़ा गया। तो जनाब चौधरी साहब एक और क्रेडिट उन्होंने ले लिया, लेकिन ये कसूर के वाक़े का जिक्र कर रहे थे जी। ज़ैनब बच्ची, छोटी सी बच्ची, मॉडल टाउन का याद करवाना ना कोई जी। मॉडल टाउन नहीं याद, मैं एक और वही मैं कह रहा हूँ, एक तो मॉडल टाउन नहीं याद, फिर इनको वो करप्ट अफसर नहीं याद जिनको ये लगाते रहे खुद और उनके साथ क्या क्या काम नहीं लिए। साने मॉडल टाउन के वही जिम्मेदार हैं सारे जिनसे ये काम नहीं लिया। यार पार्टी बने हुए हैं, उनको इन्होंने सियासी वर्कर बना दिया हुआ था, वर्दियां डाल के वो सियासी काम कर रहे थे। यही तो रोना है। और हमारा इनसे, आपके जो दोस्त है ना, इनसे यही गिला शिकवा है कि आपने 2 साल में किया क्या है कि अभी तक वो लोग दंदनाते फिर रहे। आपको एक आदमी नहीं मिलता जो इनके साथ मुलव्वस या मुंसलिक नहीं रहा। एक और चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ चौधरी साहब, वैसे तो बार बार जा चुका लेकिन दिखाना चाहिए। ज़ैनब बच्ची, उसके वालिद साहब बारिश, वो बोलना चाह रहे थे उस वक्त, कैसे उनकी ज़ुबान बंदी करवाई गई, ज़रा दिखाइए जी। और बाकी जितने भी हमारी एजेंसियों ने काम किया मिलके, GIT वगैरह और बाकी जितनी भी एजेंसी, मैं सब का मशहूर हूँ और उनकी सबकी ये इज्तिमाई काबिल से आज हम मुल्ज़िम को पकड़ने में कामयाब हुए। जी फरमाइए जी। वो ये आपने देख लिया, वो क्रेडिट दे रहे थे हमारी एजेंसियों को, JIT को, जिन्होंने उस मुल्ज़िम को पकड़ा था सारा एक मेहनत करके। यानी कि उस वक्त ज़ाहिर है गवर्नमेंट, पंजाब गवर्नमेंट शहबाज शरीफ साहब की थी, लेकिन वो हाजी साहब जो थे वो असल जिन्होंने वो मुकदमा सॉल्व किया उनका शुक्रिया अदा कर रहे थे। और अगला शुक्रिया उन्होंने चीफ़ जस्टिस साहब का अदा करना था, लेकिन फ़ौरन उनके माइक बंद कर दिए गए कि ये कहीं और की रुख इख्तियार कर रहा है। और मार्केट कह रहा हूँ, माइक उठा के अपने सामने रख दिए और उसके बाद तालियां बजाई गईं। उस इंतहाई शर्मनाक अंधोनाक वाक़े के बाद तालियां बजाई गईं। और ज़रा तालियां सुन लें। उसके बाद फिर फयाज चौहान साहब आ गए हैं, उनसे भी पूछते हैं कि वो तो नहीं तालियां बजाएंगे। मौके के ऊपर मेरा ख्याल है
इनको बल्कि इनके लिए भरपूर ताली लगाएं जरा, इन्होंने बड़ी मेहनत। ये आपने तालियां सुन ली हैं जी। फयाज चौहान साहब हैं हमारे साथ। फयाज साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। एक तो हम आपको काफ़ी देर से तलाश कर रहे थे, लेकिन बवजूद आप नहीं मिल सके। देर आए दुरुस्त आयद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मोटरवे का एक शॉट है शहबाज शरीफ साहब का, वो अभी हमने सुनवाया है। वो कह रहे हैं कि शहबाज नवाज शरीफ साहब को और हमें क्रेडिट जाता है कि हमने मोटरवे बनाई और इनसे संभाली नहीं गई। तो ये बताइएगा कि अब तक जो लेटेस्ट है, कितने मुलजिम गिरफ़्तार हो चुके, कितने गिरफ़्तार होने वाले हैं, और आबिद जो है मरकज़ी मुलजिम वो कब तक गिरफ़्तार हो जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें साबिर भाई, सबसे पहले तो मैं आपको क्लियर कर दूं, आपके टीवी चैनल का लीडिंग आपका प्रोग्राम और लीडिंग टीवी चैनल की वजह से, कि फॉरेंसिक साइंस एजेंसी जिसका ये डोले फुला के क्रेडिट लेते हैं, ये 2007 के एंड में वज़ीर पंजाब चौधरी परवेज लाई साहब के दौर के अंदर इसका कानून और इसका आइन पास हुआ और इसकी अप्रूवल हुई, मंजूरी हुई। ये तो उनकी जनाब क्रिएशन थी और मैं उस वक्त MPA होता था इसी असेंबली के अंदर। दूसरी चीज, आज आपके टीवी चैनल और आपके लीडिंग प्रोग्राम की वजह से क्लियर कर दूं पाकिस्तानी कौम को कि ये जो सियालकोट लाहौर मोटरवे है, इसका भी डिसीजन और इसकी भी इब्तदा जो है वो वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज लाई साहब के 2007 और 2002 से 2007 के टेन्योर के अंदर और रजीम के अंदर हुआ था। दो चीजें जी। तीसरी चीज, जिसका क्रेडिट ये ले रहे थे वही फॉरेंसिक साइंस एजेंसी 2013 जून में भी मौजूद थी कि जब इसी आबद अली ने पहली दफा रेप किया था अपने गांव के अंदर एक माँ और बेटी के साथ उसके खावत के सामने, और दिसंबर 2013 में बाइज्जत बरी हो रहा था। और इसी फॉरेंसिक साइंस एजेंसी की रिपोर्ट उसके बरी होने के 3 महीने बाद मार्च 2014 में आ रही थी, जब वो बरी हो चुका था। लेकिन आज हमने उसी फॉरेंसिक साइंस एजेंसी को वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब की क़यादत में 3 दिन के अंदर 72 घंटों में इस्तेमाल करते हुए वो सारा कटा छटा खोल के रख दिया। तो बात परफॉर्मेंस की और कंपिटेंसी की आपके सामने बड़ी क्लियर होगी। पहली तो ये चीज क्लियर हो जाए। दूसरी आपके सामने है, इन 72 घंटों में मुजरिम ये कल रात का पकड़ा हुआ है हमने। आज हमने सिर्फ इस वजह से इसको डिस्क्लोज किया कि हमने उसकी जितनी प्रिलिमिनरी उसकी रिक्वायरमेंट थी इन्वेस्टिगेशन की, डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट, फिर डीएनए टेस्ट की डिटेल रिपोर्ट आने के बाद वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब ने इसको ट्वीट किया। 72 घंटों में अगर हमने सारी तफ्तीश 100% कंप्लीट कर ली, 72 घंटों में हमने 2 मरकजी मुलजिम में से एक मरकजी मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया, 72 घंटों में हमने उस दूसरे मरकजी मुलजिम का बाप, उसकी बीवी और उसके फैमिली के बाकी लोगों को गिरफ्तार कर लिया, तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक उस पंजाब पुलिस की 28 टीमें, पंजाब पुलिस के IG इनाम गनी, पंजाब पुलिस के जो हेड जनाब जो सरदार उस्मान बुज़दार के जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं पंजाब के, मैं समझता हूं कि उनको भी इस बात का क्रेडिट देना चाहिए। और इस तरह एक बकअप भी होंगे, एप्रिसिएशन मिलेगी, और नेक्स्ट टाइम के लिए इंशाल्लाह जो है वो ज्यादा अच्छे और ऐसे तरीके से वो अपने मामलात को सरअंजाम भी देंगे। चौधरी साहब आपसे कुछ पूछना चाह रहे हैं। जी चौधरी साहब। चौहान साहब ये फरमाए कि आप लोगों के बयानात का जो तजाद है वो, क्योंकि पहले फैसला नहीं हो सकता कि कौन सी बात करनी है कौन सी नहीं करनी, कोई कुछ कह देता है कोई कुछ कह देता है, और फिर आपके तजादात की वजह से आप आगे लगे होते हैं और मुखालिफ जो है वो आपके पीछे पीछे ढोल पीट रहे होते हैं, नंबर 1। और आया ये आबद जो है 3 दिन से आपने गिरफ्तार किया हुआ है, उसको कानून से बाला उसको पुलिस मुकाबले में मारने का प्रोग्राम बनाया हुआ है। चौधरी साहब खुदा का वास्ता, मेरे बुजुर्ग हैं, मेरे इंतहाई काबिल एहतराम है, किसने आपको कह दिया कि इसको पुलिस में कहा? हम कोई शहबाज शरीफ है? हम कोई नाम नेहाद कातिल आला हैं? हम कोई जनाब आले शरीफ से हमारा ताल्लुक है कि जो पंजाब पुलिस को और पंजाब की इंतजामिया को और जनाब अपने घर की बांदी और लोडी बना के रखें? ये तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, ये वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब के विजन की हुकूमत है, ये इंतहाई शरीफुल नफ्स सरदार उस्मान बुज़दार साहब की हुकूमत है। इसके अंदर ये पुलिस मुकाबलों का कोई तस्वर नहीं है। तो ये एक प्रोपेगेंडा है। देखिए, नून लीग को तो इस वक्त जो ना वो उसको सियासी मौत आई हुई है। ये जो आज की एक्टिविटी हो गई, कहाँ पे ज़ैनब केस, कहाँ पे ये केस, कहाँ पे यही आबद अली जो इनके दौर के अंदर दंदनाता फिरता रहा और 13 वारदातें की, जिसमें से 4-5 जो है वो रेप की थी और बाइज्जत बरी होता रहा। कहाँ पे हमने 3 दिनों के अंदर सारा कटा छटा जो है वो खोल के रख दिया। तो नून लीग को तो हजम नहीं होगा। नून लीग का मीडिया सेल ये इस किस्म की दुर्फितरियां छोड़ रहा है, कभी क्या और कभी क्या, लेकिन आप बेगम रहें,
یہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب اور سردار عثمان بزدار صاحب وزیر پنجاب کا دور حکومت ہے. یہ محترم قاتل اعلیٰ ان کے شہباز شریف صاحب کا دور حکومت نہیں ہے. اچھا چوہان صاحب یہ بتائیں کہ آخری اور حتمی پریس کانفرنس کب ہو رہی ہے عابد کی گرفتاری کے لیے؟ دیکھیں عابد کہیں نہیں اب جا سکتا ہے انشاءاللہ. اس کی فیملی ساری گرفتار ہے. وہ جتنا بھاگ لے لیکن یہ ہے کہ انشاءاللہ اس کا پاسپورٹ بھی کوئی نہیں بنا ہوا. میں نے آج کنفرم کیا ہے آئی جی صاحب سے, اور یہ آئے گا, یہ پھنسے گا, یہ اب جاتا کہیں نہیں ہے انشاءاللہ. اور اس کو امید ہے کہ اگلے ایک آدھ دن کے اندر جو ہے نا یہ بھی گرفتار ہوگا انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے. سوال لے لیں چوہان صاحب, ایک بریک پہ جاتے ہیں تو فیاض صاحب ہمارے ساتھ ہی دے دیں, بریک سے واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. اس وقت تازہ ترین جو ہے جناب وہ یہ ہے کہ عابد ملی جو کہ مرکزی ملزم ہے مبینہ طور پہ زیادتی کیس کا, اس کے گرد پولیس نے گھیرا تنگ کر لیا ہے. ہمارے نمائندہ خصوصی نعیم حنیف صاحب موجود ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ جناب اعلانات کیے جا رہے ہیں کہ سرنڈر کر دے عابد. کیا لیٹسٹ ہیں ذرا بتائیے جی. جی صابر صاحب بالکل جو ہے وہ تقریباً لاہور سے 2 گھنٹے کی مسافت پر ایک علاقے کو پولیس نے جو ہے وہ گھیرے میں لے لیا ہے اور وہاں عابد کی موجودگی کی اطلاع ہے ان کے پاس. اور عابد کو اس وقت جو ہے وہ پولیس پارٹی اور ریڈ کرنے والی پارٹی جو ہے وہ پیغام دے رہی ہے وہاں پہ اعلان کر کے کہ عابد جو ہے وہ خود کو سرنڈر کر دے پولیس کے سامنے. اور اس وقت جو ہے وہ بالکل ہمارے جو ذرائع کا یہ بتانا ہے کہ پولیس پارٹی عابد کے گرد اس وقت موجود ہے اور عابد جو ہے اس علاقے کے اندر موجود ہے. اس پورے علاقے کو اس وقت جو ہے نا وہ گھیرے میں لے لیا گیا ہے اور امید یہ کوئی ویرانہ علاقہ ہے؟ جی اس کو آپ ایک گاؤں کہہ سکتے ہیں اور یعنی کہ پوش علاقہ نہیں ہے, تھوڑا ویران علاقہ ہے. اور وہاں پہ اس کی ایک گھر کے اندر اس نے پناہ لے رکھی ہے. اس پورے گھر کو نہ صرف بلکہ پورے علاقے کو اس وقت گھیرے میں لینے کی اطلاع ہے. اور جو پولیس پارٹی کی کوشش ہے کہ کسی طرح کی مزاحمت کے بغیر جو ہے وہ عابد کو گرفتار کر لیا جائے اور عابد جو ہے وہ سرنڈر کر دے تاکہ کسی اور مزید بہت شکریہ جناب نعیم حنیف ہمارے ساتھ, اور ہم آپ کو دے رہے تھے جناب تازہ ترین خبریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.